میں نے 3 گاڑی ڈس بھیجی ہے جی آپ کے گھر والوں کو سنیے پلیز بس وہ 3 ہے دس بس بس فنش یو ٹول اس نو نو یو ٹول اس یو کین گو افٹر دی میننگ وی تین دن وہ 3 ہے بس دیٹس اٹ اس کے بعد میں اس کو کہہ رہا ہوں بعد میں اگے کھڑے ہو جاؤ یہاں سے بس اوکے تھینک یو ویری مچ بائے بائے اوکے وی گو only 3 media will